हारने के लिए तैयार हो? अगला चैंपियन मैं हूँ, तुम नहीं। मुकाबला करो। पिचू, ये कैसा लगा? ये बच्ची जिगलीपफ इसे देख लेगी, है ना? जिगलीपफ, चलो अब शुरू करो। पोकेमॉन नजदीक ही है। वो रहे। मैं इन्हें पकड़ूंगा। आउच! चलो इसे मजीद दिलचस्प बनाएं। रेचू, हरगिज नहीं, मेरे पोकेमॉन की फतेह होगी। डिवोट, मुकाबला शुरू करो। हाँ, ये एक पोकेमॉन हंटर है। दौड़ो। तुम ऐसे चीख क्यों रहे हो? मैं हसास हूँ। या अल्लाह, हम कहाँ पर हैं? उतरो। ये कौन सी जगह है? यहाँ बहुत से बक्से हैं। पीचू कहाँ है? पीचू, यहाँ पर। तुम्हें क्या मसला है? बक्सों में छिप जाओ, बेवकूफों। दुरुस्त कहा। चलो छुपन छुपाई खेलते हैं। यहाँ जरूर कोई है। मैं कहाँ से शुरू करूं? एक हथौड़ा। चलो खेलते हैं। तुम कहाँ पर हो? दोस्तों, आप बताएं, ये छिपने छिपाने की खेल कौन जीतेगा? कमेंट्स में जीतने वाले का नाम लिखें। खेल खत्म। क्या इसमें कोई नहीं है? मेहनत जाया गई। यहाँ कोई पोकेमॉन नहीं है। इसका मतलब वो कहीं और होंगे। खेल अभी भी जारी है। मैं बहुत उलझन में हूँ। मुझे बक्से में झांकने के लिए एक छेद की जरूरत है। यहाँ पर। मैं किसका इंतखाब करूं? ओह हाँ, डायनामाइट। TNT किसे चाहिए? ओह नहीं, डिवोट, उसे रोकना चाहिए। ओह, मेरे मुंह पर क्यों थूका? मेरा बारूद, मैं हार नहीं मानूंगा। हाँ, तुम कहाँ छिपे हो मेरे होने वाले पोकेमॉन? मुझे अपनी सांस रोकनी होगी। काश वो बस करीब से गुजर जाए। उप्स, तो यहाँ पर है। ये है जीत की आवाज। मुझे लालच देना होगा। ओह हाँ, आ गया। आउच! फिर से नहीं। पोकेग्री बेहतरीन पोकेमॉन फूड है। ये खुशबू कैसे है? पोकेग्री, काम बन गया। पीचू, क्या हुआ? मैं अभी खाना खा रही हूँ। अब तुम मेरी हो। बेचारी पकड़ी गई। पीचू, अफसोस हुआ। तुम फरार नहीं हो सकती। अब क्या करें? नहीं, हाँ, इस दफा मैं मुकम्मल तौर पर तैयार रहूंगा। आउच! माशाल्लाह, ये लेजर है। ओह हाँ, अब मुझे कोई नहीं हरा सकता। चलो चलो, बताओ मैं किसे काटूं? सोचो जिगली, सोचो। पुरसुकून हो जाओ। ओह, मैं तुम्हारा इंतखाब करता हूँ।
अलविदा माइक, अब मैं कभी गाना नहीं गा पाऊंगी, लेकिन अगर सोचा जाए तो तुम मेरी मदद कर सकते हो। तुम कहाँ हो? ओह, यहाँ एक सुराग है। क्या फिर से खाली है? तो ये माइक यहाँ क्यों है? पोकेमोन ने एक दफा फिर बेवकूफ बना दिया। मुझे लगता है मैं समझ गया पोकेमोन कहाँ पर है। या अल्लाह, प्लीज मुझे बचा लो। क्या ये काम क्यों नहीं कर रहा? बैटरी नहीं है। खैर ये भी ना। अलीएक्सप्रेस से तलवार ऑर्डर करने का ख्याल बेहद फजूल साबित हुआ। मेरी हिफाजत करने के लिए शुक्रिया। ठीक है, मैं नर्व का इंतखाब करूंगा। हाथ ऊपर। हाँ, ये मेरे लिए है। 1 2 3। तैयार हो या नहीं? अब मैं शूट करूंगा। मुझे नहीं, मैं दरख्वास्त करता हूँ, प्लीज काश मैं बच जाऊं। ओह हाँ, पोकेमोन का शिकार होने जा रहा है। तो यहाँ पर कौन है? मैं हमेशा ही मुसीबत में फंस जाती हूँ। हाँ, ये एक जिंदा पोकेमोन है। तुम बेचारी पोकेमोन, माफ करना, मैंने तुम पर निशाना लगाया। दिल से माफी मांगता हूँ। हाँ, तुम यही रहोगी। खैर जारी रखते हैं। इन कानों को देखकर किसी की याद आ रही है। इसका एक ही मतलब हो सकता है। जिगलीपॉफ को डराओ मत। क्या यहाँ बस कान ही है? जिस्म का बाकी हिस्सा कहाँ है? यही रुको। हे रेचू, क्या तुम यहाँ हो? ओह, यहाँ हो। उस तरफ चलो, यहाँ से बाहर निकलते हैं। पोकेमॉन्स, तुम बच नहीं सकते। रुक जाओ। नए बक्से, छिप जाओ। हाँ, यहाँ से बाहर निकलो। मैं पहले आई थी। कितनी बुरी है। मैं अब महफूज हूँ। ओह नहीं, प्लीज मेरे करीब मत आना। मेरे पास एक प्लान है। मुझे एक इलेक्ट्रिक गिटार चाहिए। चलो भी, मैं इंतजार कर रहा हूँ। रॉक म्यूजिक जिंदाबाद। क्या? मैंने ये पहले सुना है। ये मेरा गाना है। नहीं नहीं नहीं, ये सही वक्त नहीं है। मेरे लिए मसला हो जाएगा। नहीं नहीं। नहीं प्लीज। अब मामला बर्दाश्त से बाहर जा रहा है। ओह हाँ, बहुत खूब। शो खत्म। यही रहो। नहीं, अब बस मैं ही बाकी हूँ। ओह नहीं, वो कहाँ हो सकता है? हे दोस्तों, आपको क्या लगता है रेचो कौन से बक्से में छिपा है? कैक्टस, बनाना, ग्रेप या एप्पल? रेचो कहाँ है? नीचे कमेंट करें। समझ गए? ये आवाज कैसी है? वैक्यूम वापस दो और यहाँ से निकलो। ये सफाई के लिए है। इसके बारे में कभी नहीं सुना। मेरी गेम से बाहर निकलो। खैर, अब जरा बच कर। आखिरी पोकेमोन, मैं तुम्हें अभी पकड़ लूंगा। बनाना खाली है। अब एप्पल की बारी। इससे भी कुछ हासिल नहीं हुआ। ये काम क्यों नहीं कर रहा?
ریچو تم خود کی حفاظت کر سکتے ہو. سمجھ گیا. گریپ باہر آؤ. ریچو مجھے معلوم ہے تم یہیں ہو. ٹھیک ہے اب دیکھو میرا کمال. چلو بھی اتنی ضد کس بات کی. وہ کہاں گیا؟ یہ خالی کیوں ہے؟ آخر ریچو کہاں ہے؟ ٹھیک ہے کیا تم کچھ بھول نہیں رہے؟ نہیں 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 نہیں. اب تمہاری باری ہے. نہیں رحم کھاؤ. الوداع. تمام پوکیمون کی فتح ہوئی اور ولن سلاخوں کے پیچھے ہے. خدا حافظ لوزر. میں سبق سکھا کر ہی دم لوں گا. اب یہ کیا ہے؟ آپ کے پاس پوکیمون کو اپنانے کا موقع ہے. چلیں انتخاب کریں. اس خوش قسمت شخص کو کون سا پوکیمون ملے گا؟ حضرات اپنی قسمت آزمائیں. مجھے دکھاؤ اس میں کون ہے؟ یہ بیبی پیچو ہے. یہ سب سے پیاری ہے. کیا تم میری پسندیدہ پوکیمون بنو گی؟ پوکیمون خصوصی سروس. میں تمہارے پیچو کو ضبط کر رہا ہوں. پوکی بال دو. نہیں چھپو پیچو. میں اپنا پوکیمون نہیں دینے والی. وہ ہم دیکھ لیں گے. اوہ یہ کہاں سے آئی؟ بیڈرل چھپ سکتے ہو تو چھپ جاؤ. میرا خفیہ ہتھیار. یہ تمام پوکے بالز میرے ہیں. یہ خوفناک ہے. یہ ان تمام پوکے بالز کے ساتھ کیا کرنے والا ہے؟ میں بہت ذہین ہوں. ہے بیڈرل تم آ رہی ہو؟ نہیں. ہے بیڈرل دیکھو میرے پاس کیا ہے. اسنیک. اوہ میری مکھی. یم یم یم. اوہ آخری پوکے بال. کیا سب خیریت ہے؟ خدا تمہیں کامیاب کرے دوستو. یہ بے حد عجیب ہے. میں تمہیں بچاؤں گا بیبی. وہ کہاں ہے؟ یہ رہا میرا قیمتی خزانہ. پوکیمون میں تمہارا انتخاب کرتا ہوں. ہاں یہ تو بچی ہے. تم کون ہو؟ چلو دیکھتے ہیں. اوہ جگلی پف. بالکل ہو بہو. کمال ہے. ہے جگلی تم کہاں ہو؟ نہیں میرے بستر پر چھلانگ لگانے کی اجازت نہیں ہے. وہ تمہاری جگہ ہے. دیکھو پوکیمون کے لیے ایک نرم بستر. کتنی پیاری ہے. شبہ خیر جناب. شبہ خیر جگلی. یہ بے حد لذیذ ہے. اٹھو جگلی پاپ. سلام. مجھے کوئی اندازہ نہیں تھا کہ پوکیمون اتنی تیزی سے بڑے ہوتے ہیں. اوہ میرا نیا پوکیمون مجموعہ. یہ رہا ایک اور. پونیٹا حیرت انگیز ہے. اوہ ہاں یہ پیچو ہے. چھوٹی سی شیطان. اوہ نہیں یہاں کچھ نہیں ہے. پوکی بال کہاں ہے؟ جگلی پف بیڈرل. کھانے کا وقت ہو گیا ہے. تمہیں میرے لیے جگلی پف کو تلاش کرنا ہوگا. مجھے یقین ہے کہ مجھے پتا ہے وہ کہاں ہے. نہ سمجھ بیوقوف لڑکا. ہمارا پوکیمون اس کے پاس ہے. ابھی ڈرا کرو. چلو مجھے دکھاؤ. ٹھیک ہے
ٹھیک ہے، میں سمجھ رہا ہوں. اس کی طرح ہی شکل لگ رہی ہے. بتاتی رہو. ایسا ہی ہے. ہاں، یہ وہی ہے. تمہارا کام تمام. تم نے خود کو پہچانا؟ ہاں، شاندار ہے. اوہ، کھانا پلیز. کھانا کھانا کھانا. ناشتے کے لیے شکریہ. میں کھانے کو لطف اٹھاؤں گی. اطمینان سے کھاؤ جگلی، تمہارے گلے میں اٹک سکتا ہے. یہ بے حد لذیذ ہے. یہ کیسا بےہودہ طریقہ ہے؟ تم کہاں ہو پوکے بال چور؟ وہاں کون ہے؟ پکڑ لیا. کیا تم کون ہو؟ اسکور بنی. ایک اور پوکیمون. اس کے اندر آؤ. نہیں شکریہ، میں تم سے بات کر رہا ہوں. مجھ سے بحث مت کرو. کیا بیڈرل، اس خرگوش کو سنبھالو. وہ ٹھیک ہے. اوہ، میں نہیں دیکھ سکتا. شدید مار پیٹ چل رہی ہے. میں ہار مانتی ہوں. خیر، اب تم خوش ہو؟ بہت خوب بیڈرل. ہے، کھانے کے بارے میں سوچنا بند کرو. گھر جاؤ. میں مزید برداشت نہیں کر سکتا. جگلی پف، کتنی جلدی اندھیرا ہو گیا. جگلی پف، مجھے سونے نہیں دے رہی. ارے مائلی سائرس، تمہیں وقت نہیں دکھتا؟ ہے، بجانا بند کرو. نہیں، میرا گانا مشہور ہونے والا ہے. ٹھیک ہے، تم مجھے مجبور کر رہی ہو. چلو اپنے پوکی بال میں جاؤ. مجھے نہیں جانا. ہے، میں تم سے بات کر رہا ہوں. تم خود پوکی بال میں چلے جاؤ دوست. تو چلو کانسرٹ شروع کرتے ہیں. اب اسکور بنی میری ہے، لیکن ابھی بھی جگلی پف باقی ہے. بیڈرل، یا اللہ، تمہیں ہمیشہ بھوک ہی لگتی رہتی ہے پوکیمون. میں نے سوچ لیا ہے کہ ہم آخری پوکے بال کیسے تلاش کریں گے. ہاں، بہت خوب. مجھے پاپ کارن بے حد پسند ہے. اور پاپ کارن کہاں ہے؟ کیا میرے تو ختم ہو گئے. چلو بھی، لالچی مت بنو. ٹھیک ہے، کھا لو. ننھی پکاچو کو کوئی اندازہ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. اب وہ ویمپ پکاچو ہے. تمہیں یہ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. دوسرا چینل. کیا آپ ایڈٹ پیاف کی طرح گانا چاہتے ہیں؟ تو اس سنہری مائکرو فون کو خریدیں اور آپ کا پوکیمون خوش ہو جائے گا. کامل آواز کے لیے سنہرا مائکرو فون تمام پوکیمونز کے لیے درست رہے گا، پر خاص کر جگلی پف کی خاطر بنایا گیا ہے. جگلی پف کے لیے مائکرو فون خریدنے کے لیے اسکرین پر موجود نمبر پر کال کریں. اس مکھی کو میری ایڈ میں داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے. نمبر پر فون کریں اور مائک آرڈر کریں. اس مائکرو فون کی ضرورت کسے ہے؟ مجھے چاہیے، مجھے چاہیے. مجھے لے کر دیں. سلام، میں آرڈر کرنا چاہتا ہوں. آ بھی گیا اتنی جلدی. سلام. وہ کہاں ہے؟ جلدی کریں. یہ رہا آپ کا مائک.
واہ، سونے کا ہے۔ پہلے رقم ادا کریں۔ ٹھیک ہے، میں ابھی لاتا ہوں۔ بے وقوف۔ مکھی کو دور کرو۔ چلو کام شروع کرتے ہیں۔ یہ لو پیسے۔ وہ کہاں گئے؟ جگلی پاف، شاندار لذیذ پاپ کارن۔ بالکل صحیح کہہ رہی ہو۔ تم کون ہو؟ تمہارا نیا مالک۔ بیگ میں چلو پوکیمون۔ تھیو، چلو بیڈرل۔ چلو دوسرا طریقہ آزماتے ہیں۔ میری مدد کرو۔ چلو بیڈرل۔ ہے، رک جاؤ، نہیں تو تم میرے ساتھ کیا کرو گے؟ کیا یہ تمہاری ہے بیڈرل؟ یم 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 یم۔ پکڑو۔ کتنی بیوقوف ہو۔ ہے، اس مکھی سے کھیلنا بند کرو۔ اسے مجھے دو۔ اوہ جگلی، تم ٹھیک ہو؟ میں بے حد خوش ہوں۔ مائک پکڑو اور اپنا پسندیدہ گانا گاؤ۔ ہم کامیاب ہوئے۔ ہم نے پوکیمون چوروں کو پکڑ لیا۔ تمہیں اس کا خمیازہ ادا کرنا ہوگا۔ مجھے جانے دو۔ بیڈرل، اس کا کچھ نہیں ہو سکتا۔